عسكري عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإن حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. ایک منقبت میر حسن میر کی، کیسے ملتا ہے خدا، کیسے ملتا ہے خدا، دیکھ لیا ہے میں نے، کیسے ملتا ہے خدا، دیکھ لیا ہے میں نے، جا کے خود کر بو بلا، دیکھ لیا ہے میں نے، کیسے ملتا ہے خدا، دیکھ لیا ہے میں نے، تیرے خیمے گا دیا، دیکھ لیا ہے کتنی بے بس ہے ہوا، دیکھ لیا ہے میں نے، کیسے ملتا ہے خدا، دیکھ لیا ہے میں نے، روز کش کال اٹھائے، روزے کش کال اٹھائے، چلا آتا ہوں حسین، تیرا دروازہ کھلا، دیکھ لیا ہے میں نے، تیرے خیمے کا دیا، دیکھ لیا ہے میں نے، ہاں من فضل حسین ابن علی و زہرا، ہاں من فضل حسین ابن علی و زہرا، حر کے ماتھے پہ لکھا، دیکھ لیا ہے میں نے، کیسے ملتا ہے خدا، دیکھ لیا ہے میں نے، تیرے صدقے میں اے عباس دلاور کے علم، تیرے صدقے میں اے عباس دلاور کے علم، ہاں کیسے چلتی ہے ہوا، دیکھ لیا ہے میں نے، کیسے ملتا ہے خدا، دیکھ لیا ہے میں نے، سامنے کرتا ہے بیٹا میرا شیکا ماتم، سامنے کرتا ہے بیٹا میرا شیکا ماتم، کیا ہے انجام میرا،
देख लिया है मैंने, मुश्किलें जाने और अब जाने अलमदारे हुसैन, मुश्किलें जाने और अब जाने अलमदारे हुसैन, जानी बेकर बोबला देख लिया है मैंने। बावाज़े बुलंदतर सलावात। सामने मोहतरम, अब आपके सामने मरहूम मकफूर जनाब काजी जमशेद साहब के बेटे जनाब काजी आसिफ खिताब फरमाएंगे, और इनके बाद जनाब अल्लामा मुफस्सिर कुरान हाफिज़ तसद्दुक हुसैन साहब ऑफ लाहौर खिताब फरमाएंगे। नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी या अली, बारे दीगर बावाज़े बुलंद सलावात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बावाज़े बुलंद सलवात पढ़ो। मवालियाँ ने हैदर इकरार शिया